بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم پختون خواہ چینل کے ناظرین ویڈیو پسند آئے تو لائک اور شیئر ضرور کرے اور اگر چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو ابھی سبسکرائب کرے شکریہ وزیراعظم عمران خان کے دورہ چین کو حتمی شکل دے دی گئی وزیراعظم عمران خان 3 نومبر کو 3 روزہ دورے پر چین روانہ ہوں گے دورے میں سی پیک اور دیگر شعبوں میں تعاون کے معاملات پر زیر غور آئیں گے میڈیا رپورٹس کے مطابق وزیراعظم عمران خان 3 نومبر کو چین کے دورے پر جائیں گے وزیراعظم دورے میں چین کی اعلیٰ قیادت سے ملاقاتیں کریں گے جس میں سی پیک اور دیگر شعبوں میں تعاون کے معاملات پر زیر غور آئیں گے وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی وزیر خزانہ اسد عمر وزیر ریلوے شیخ رشید اور خسرو بختیار بھی وزیراعظم کے ہمراہ ہوں گے